علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ملک کی موجودہ معاشی ابتری کو دیکھتے ہوئے پیارے نبی کی پیاری امت کو بزرگوں کا بتلایا ہوا ایک مجرب عمل بتایا جاتا ہے، اخلاص سے کریں انشاءاللہ نفع ہوگا. ہر نماز کے بعد درود ابراہیم اول آخر اور درمیان میں 7 دفعہ لیلاف قریش پوری صورت پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں. اس صورت میں دو نقطے عجیب ہیں. الذی اطعمہم من جوع، جو ذات بھوک میں کھانا دیتی ہے، وآمنہم من خوف، اور خوف میں امن دیتی ہے. ہمیں اس وقت دونوں کی ضرورت ہے. رب کریم امن امت کو معاف فرما کر رحم فرما دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.